नाज़रीन, आप सबको सबसे पहले मुबारकबाद देता चलूं कि जनरल आसिम मुनीर जो हमारे आर्मी चीफ थे पे फील्ड मार्शल बने और अब माशाल्लाह वो चीफ ऑफ डिफेंस सर्विसेज बन गए। तो आप पाकिस्तान को, अहले वतन, आपको बड़ा मुबारकबाद इस बात पे, क्योंकि एक ऐसा हर हर सिपह सलार पेशा वराना महारत रखता है, हर सिपह सलार के अपने फोकस होते हैं, लेकिन एक पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाने में क्रेडिट आपको जनरल आसिम मुनीर साहब का जरूर देना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान का आज जो वकार पूरी दुनिया में बुलंद हुआ है उसमें इनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो अहले वतन, आप सबको बहुत बहुत मुबारक, और दुआ गो है कि जनरल आसिम मुनीर साहब 2030 तक बैठ के पाकिस्तान के दुश्मनों के जो सीनों पर ताल कहते हैं ना, बूमरा, सीने में आग लगा देना, ये इंशाल्लाह ताला लगाते रहेंगे। तो आज के वीलॉग में आपको ये बताना है कि जनाब अफगान पनाह गजीन और अफगान ट्रांजिट ट्रेड का किस्सा हो गया तमाम, अब बंद हो गया, खत्म हो गया, और पाकिस्तान अब भारत और अफगानिस्तान को दोनों को एक वक्त में एंगेज कर लेगा। घबराना पाकिस्तानियों अपने कतन नहीं है, ये दुश्मन है पाकिस्तान के, इनको निबेड़ना, इनको इनको जानम हासिल करना, इनको शिकस्त देना, इनको हराना, ये पाकिस्तान फौज की जिम्मेदारी है। और पाकिस्तान की फौज जो है ना, वो पाकिस्तान की जुग्राफियाई और नजरियाती सरहदों की मुहाफिज है। तो टेंशन नहीं लेनी, घबराना घबराना करिए आपने। और सबसे आखिर में आपको एक एक मजेदार की बात बताऊं कि जब से 2030 तक ये लगने लगा है ना, तो मुझे लग रहा है कि कश्मीर की आजादी भी 2030 तक जनाब से मुनीर साहब ने करा लेनी है, क्योंकि उनकी प्रायोरिटी, कश्मीर की जो प्रायोरिटी है ना आजादी भारतीय तसल्लुत से, वो उनकी हमेशा प्रायोरिटी लिस्ट में मुझे लगता है टॉप ऑफ द लाइन रहती है, क्योंकि उसकी बहुत सारी वजूहत हैं। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ ये भी आपको आज के वीडियो में बताएंगे। मैं हूं फरहान अब्बास, तारीख है आज 14 नवंबर 2025। लो जी, जनरल आसिम मुनीर साहब 2030 तक के लिए सीडीएस अपॉइंट हो गए, चीफ ऑफ डिफेंस सर्विसेज। सारी हमारी जो मुसल्लह फौज है वो कंबाइन होकर एक सीडीएस का उहदा बना है, और उसके साथ वो इंटीग्रेट, यानी कि वो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो चेयरमैन जो होते थे वो वाली पोजीशन खत्म कर दी है। अब सीडीएस एक कमान, और सारे एक साथ, मतलब मौजूद, मतलब एक बड़ी जबरदस्त किस्म की वो जो होता है ना, एक कम्युनिकेशन, एक स्ट्रैटेजी डेवलपमेंट, वन विंडो वन ऑपरेशन वाला सीन हो गया। तो ये तो आपको बड़ी मुबारक हो सबसे पहले। तो जनरल आसिम मुनीर साहब अब इस ओहदे पर 2030 तक तैनात हो गए, और 2030 तक तैनाती का मतलब है कि भारत ने जो तसल्लुत गैर कानूनी तौर पर कश्मीर के ऊपर रखा हुआ है ना, अपने काबू में किया हुआ है, जुल्म और सितम के पहाड़ हैं, मतलब ये अब बयानबाजी तक महदूद नहीं रहेगा, ना ये रैलियों तक महदूद रहेगा, ना ये इंसानी जंजीरें बनाने तक महदूद रहेगा, ना ये परचम लेकर सड़क पे खड़े होकर टीना नीना करने तक महदूद रहेगा। ना, मुझे लगता ये है कि अब इंशाल्लाह ताला ये एक ऐसे मंतकी अंजाम की तरफ कश्मीर का मुद्दा जा रहा है कि जहां से जो किसी भी वक्त में जो आज़ादी है ना कश्मीर की, वो सबसे पहले हमें देखने को मिलेगी। क्योंकि जब भारत को पाकिस्तान ने जंग में चारों शाने चित किया ना मई में, तो और जब डोनाल्ड ट्रंप को इन्होंने अमेरिका को अप्रोच किया भारत ने कि आप जंग बंदी करा दें, तो जंग बंदी के लिए जब पाकिस्तान को अप्रोच किया गया, तो पाकिस्तान की तरफ से सबसे पहला मुद्दा ये रखा था कि भारत को ये कहें कि वो कश्मीर की आज़ादी पर सीरियस नेगोशिएशंस करे और किसी तीसरी जगह पर नेगोशिएशंस करे। तो डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका ने इसकी जिम्मेदारी ली थी कि जनाब अली मैं बैठकर आपके साथ इसकी नेगोशिएशन करा लूंगा। तो डोनाल्ड ट्रंप की इस बात के ऊपर मोदी तो भाग जाता है। मोदी तो आपको पता भगौड़ा एक नंबर का, और मोदी तो टिकता ही नहीं है ना, और वो डोनाल्ड ट्रंप से तो उसकी जान जा रही है, लेकिन आसिम मुनीर साहब के नाम से ना, जनरल आसिम मुनीर साहब के नाम से ना, मोदी ना ऐसे कांपता है पूरा। मैं बताऊं आपको, भारत की फौज जो है ना, वो कहते हैं ना, वो हमारे रंगबाजी, वो रंगबाजी में नंबर वन है, जिससे फिल्में बनाने के काम आएंगी। इनकी फौज का भारत की वो हाल हो गया कि ये बॉलीवुड की ना फिल्में बना सकते हैं, जहाज उल्टा कर दिया, एक बंदे ने 1000 बंदा मार दिया। और हकीकत तो आपने भी देखी और मैंने भी देखी है। हम किसी लगी लिपटी बात नहीं कर रहे, लेकिन भारत ने अपनी चौकियों पे भाई सफेद झंडे लहराए थे ना, और उनके जहाज कितने गिरे ये तो हमने बाद में बताया। पहले तो उनके डैडी ट्रंप साहब उनको बता रहे थे कि जनाब अली इनके जहाज गिर गए, और वो जहाज गिराने की वजह भी ये थी कि जब एक बंदा बीच में बैठकर, अमेरिका ने गारंटी दी पाकिस्तान को कि भारत आपके साथ बैठकर नेगोशिएशन करेगा, आपकी बड़ी मेहरबानी आप इनकी मत मारना बंद कर दें, भारत की मत मारना ना बंद कर दें। तो भारत उसके बाद, पाकिस्तान ने कहा चलो ठीक है जी, हमने इनको जवाब दे दिया। अभी तक हम डिफेंसिव मोड में थे, हम ऑफेंसिव, हमने अटैकिंग मोड में कभी नहीं आए भारत के साथ। तो हमने बात मान ली, रख ली इसकी, चलो जी एक सालिस आ गया बीच में तो ठीक है। वो सालिस को बीच में डाल के मोदी वहां से शॉर्ट हो गया, ऐसे भाग गया, शॉर्ट आउट। अब वो भागा तो ट्रंप ने पीछे मुड़ के देखा, पाकिस्तान ने बोला जनाब अब कराए नेगोशिएशन। वो पीछे मुड़ के, पाकिस्तान को पता था कि मोदी भाग जाएगा, तो पाकिस्तान ने अमेरिका को बोला कि जनाब वो पीछे, वो उसको देखें वो कहां चला गया।
وہ نظر ہی نہیں آیا، مودی فرار. اچھا جہاں ٹرمپ جاتا ہے وہاں یہ جاتا ہی نہیں ہے. تو پاکستان نے تو کبھی بتایا ہی نہیں کہ میں نے کتنے جہاز ہم نے مارے. ہم نے شروع میں کہا ہم نے 3 مارے 4 مارے. وہ ایکچولی ٹرمپ صاحب جو ہے نا وہ روز صبح اٹھ کے کافی پیتے ہیں اور ایک ٹھک ہے نشانہ، اے مودی تیرے 7 جہاز گر گئے، اے مودی تیرے 8 جہاز گر گئے، اے مودی تیرے 5 جہاز گر گئے. وہ ٹرمپ نے نا اس کی چھیڑ ہی بنا لی ہے. وہ پاکستان میں کہتے ہیں نا کہ اس بندے کی چھیڑ بنا لو کہ وہ والا کام شروع کر دیا ٹرمپ نے کہ وہ اور کچھ نہیں کرتا نا تو وہ اس کی چھیڑ بنا لی اس نے. تو مودی اس وقت بڑا پریشان ہے. اور کشمیر کی آزادی جو ہے نا، میں آپ کو بتاؤں کہ بھارت نے 2019 میں جو آرٹیکل 370 ختم کر کے قید بنا لیا تھا نا کشمیر کو، بڑا ظلم انہوں نے سہا ہے، بڑا ظلم سہا ہے. اور پاکستان کی عوام کے دل دھڑکتے ہیں. شارک ہے بڑے قریب ہیں ہمارے، مطلب شارک مطلب ہماری ہے پاکستان کی بھائی. اور جنرل عاصم منیر صاحب نا بڑے فوکسڈ ہیں اس بارے میں، بڑے فوکسڈ ہیں. تو 2030 تک کی ان کی سی ڈی ایس کے طور پہ تعیناتی بھارت کے لیے تو الارم بجا رہی تھی، لیکن بھارت کو لینے کے دینے پڑ گئے. اس لیے وہ کشمیر لائن آف کنٹرول کی جو ہماری ویسے تو ہے نہیں لائن آف کنٹرول، کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی اس وقت کینسل ہے، تو ہم نے یہ شملہ معاہدہ کینسل کر دیا تھا، تو اب وہ ایکچولی ایگزسٹ نہیں کرتا. تو بھارت وہاں پر نا اپنی فوجی نقل و حرکت نا بڑی بڑھا کے رکھتا ہے، بڑے وہ اپنے ڈرامے بازیاں چلاتا ہے. تو خیر بھارت کو اب یہ اندازہ ہے کہ یہ بندہ لے جائے گا. تو کشمیر کی آزادی مجھے لگتا ہے کہ بڑی عنقریب ہے. اب آئیں جی دوسرے مدعے پہ، افغان پناہ گزین کا مدعا ہے، افغان ٹریڈ کا مدعا ہے. بڑا سمجھایا پیار سے، بڑا مطلب وہ کہتے ہیں نا برادر اسلامی ملک، چل میرا بھائی مان جا، چل میرا بھائی مان جا. لیکن یہ بدماش مان گئے تھے تو ان کو ان کی زبان میں ہی سمجھایا گیا. اس کے پیچھے بھی جنرل عاصم منیر ہے، تو انہوں نے سمجھایا ان کو ان کی زبان میں. اب ان کی عقل آ گئی ہے ٹھکانے، اور پاکستان نے بولا جا یار اب ہم نے تیرے سے تعلق رکھنا ہی نہیں، ہم نے بہت اپنی ذمہ داری نبھا لی، ہم نے بہت پیار محبت کر لیا. تمہارے لوگوں کو پاکستان میں بھوکے ننگے جو آئے تھے ان کو پناہ بھی دے دی، پورے پاکستان میں ان کو پھیلا دیا، اپنے لیے گلے کا ہار بنا لیا. لیکن اب ہماری بس ہو گئی ہے، تو اب تمہارے ساتھ ہم مزید کوئی تمہاری شرائط پہ یا تمہارے لیے رحم دلی کا مظاہرہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمیں وہ وقت یاد ہے کہ جو تم نے ہمارے معصوم عوام کو بم دھماکوں میں شہید کیا، تم نے ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جوانوں کے ساتھ تم نے کیا سلوک کیا، ہمیں وہ بھی اب بالکل یاد ہے. تو اب افغان پناہ گزین اور افغان ٹریڈ کا قصہ ختم ہے. افغان پناہ گزینوں کے اوپر یقین مان لے اس قسم کا آپریشن ہو رہا ہے، ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور پورے پاکستان میں بیک وقت آپریشن چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک جگہ کسی ایک شہر میں ہو رہا ہے، کسی ایک صوبے میں ہو رہا ہے، نہیں، بیک وقت ان کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے. اور اب تو ویسے ہی سی ڈی ایس صاحب بن گئے ہمارے جنرل عاصم منیر صاحب. تو عاصم منیر صاحب کی پرائرٹی ایک پرامن پاکستان ہے. پاکستان فوج کی پرائرٹی ایک محفوظ پاکستان ہے، محفوظ پاکستان جس میں آپ کے اور میرے بچوں کے مستقبل کو کوئی خطرہ نہ ہو، جس میں آپ کے اور میرے بچے تمام ترقی یافتہ ممالک کے بچوں کی طرح آزادی سے اپنی زندگیاں گزاریں، جہاں آپ کو اور مجھے اپنی معیشت، اپنے روزگار کا ہمیں کوئی فکر نہ ہو، ہم سب خوشحالی کا وقت دیکھیں. یہ میرے خیال سے اب اس وقت، کیونکہ پاکستان کی فوج کی حکمت عملی آفرین ماشاءاللہ، پاکستان نے سفارتی محاذ پہ بھی جو کام سیاستدانوں کو کرنے چاہیے تھے شاید کہ اس میں وہ فیل ہو گئے. اور عمران خان کی حکومت کے بعد جتنے ہمیں ڈیمیجز ملے نا، اس کو کنٹرول کرنے میں پاک فوج نے بڑا شاندار کردار ادا کیا ہے، اور اس میں جنرل عاصم منیر صاحب کی قیادت میں بہت شاندار کردار ادا کیا ہے. تو پاکستان کی فوج نے وہ قرض بھی اتارے ہیں میرے خیال سے جو ان پہ واجب نہیں تھے. یقین کریں، پھر بات کرتے ہیں کہ فوج کی مداخلت ہے، پھر کہتے ہیں کہ فوج سامنے آتی ہے، پھر کہتے ہیں کہ فوج کنگ میکر ہے. تو کنگ میکر بننا وہ اپنے اعمال سے ڈیزرو کرتے ہیں. میں بڑی بات کہہ رہا ہوں، یہ وہ کنگ میکر بننا نا اپنے اعمال سے ڈیزرو کرتے ہیں. شہادت ہے پاکستان کا تحفظ، پرائرٹی پاکستان ہے بس. آج یقین کر لیں کوئی ایک سیاستدان سامنے آئے نا جو بولے میری پرائرٹی پاکستان، چوم چوم کے سر پہ بٹھائیں گے اس کو. ڈھونڈ لیں، ٹارچ لے کے ڈھونڈیں، میرے خیال سے ملتا کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ملتا. جو جاتا ہے نا اس کے بعد کیا نکلتا ہے؟ کرپشن، کرپشن، پیسہ، کرپشن، پیسہ، کرپشن. تو میرے خیال سے کہ پاکستان کی فوج نے وہ قرض بھی اتارے جو ان پر واجب بھی نہیں تھے، جو ان کی ذمہ داری نہیں تھی. لیکن ہم شکر گزار ہیں، اور ہر اس پاکستانی کے دل سے شکر گزار ہے جس نے ہر کٹھن وقت میں بھی نا اپنی فوج کے ساتھ کھڑا رہا. اور جو پاکستان سے محبت کرتا ہے نا، حب الوطنی من الایمان پر یقین رکھتا ہے،
اس کا تقاضا جو ہے نا وطن سے محبت کا، وہ پاک فوج سے عقیدت ہے، وہ پاک فوج سے محبت ہے۔ ارے ایک ایک جوان، ایک ایک افسر، ایک ایک مطلب بندہ، میں کہہ رہا ہوں پاکستان کی فوج کا ایک ایک جوان جو ہے نا، اگر ہم 25 کروڑ عوام کو موقع ملے نا، ہم اس کو چوم چوم کے رکھیں، احسان مند اس کی فیملی کے، اس کے ماں باپ کے، اس کے بیوی بچوں کے، شہیدوں کے، اف، حقیقت بات ہے، یہ حقیقت بات ہے۔ تب تک کی ویلاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔